وزیر اعظم کے زیر صدارت ہونے والی وفاقی کابینہ کے اجلاس میں سیاسی و اقتصادی صورتحال سمیت 10 نکاتی ایجنڈے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی بھی منظوری دی گئی۔ وزیر اعظم آفس اسلام آباد میں وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم نے دورہ سعودی عرب پر کابینہ ارکان کو اعتماد میں لیا اور اپنے آئندہ دورہ ملائیشیا اور چین کی تفصیلات اور اہداف سے بھی آگاہ کیا، جبکہ وزیر خزانہ اسد عمر نے سعودی عرب کے اقتصادی پیکیج اور دیگر آپشنز پر بریفنگ دی۔